शहर कायद में हर जगह आपको हर चौक पर ट्रैफिक पुलिस शहरियों को रोकती नजर आएगी और उनका पहला सवाल होता है लाइसेंस। जिनके पास लाइसेंस नहीं है वो लाइसेंस ब्रांच आने से कतराते हैं क्योंकि उनके जहन में 3 सवाल जरूर होते हैं। पहला एजेंट माफिया, दूसरा रिश्वत और तीसरा पुलिस अफसरान के रवैये। आज हम मौजूद हैं ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच नाजमाबाद में, जहां पर हम सूरत हाल देखते हैं कि यहाँ क्या सूरत हाल चल रही है। आइए आपको दिखाते हैं। मेट्रो वन न्यूज की टीम पहुंची ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच नाजमाबाद, जहां ड्राइविंग लाइसेंस के हुसूल के लिए आने वाले लोग अपने टेस्ट दे रहे थे। डीएसपी एजाज कायम खानी खुद टेस्ट की निगरानी कर रहे थे। उनका कहना था कि ड्राइविंग लाइसेंस के हुसूल के लिए डेटा एंट्री से लेकर कार चलाने तक 7 मरहले होते हैं। इस मौके पर ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच की एडमिन अफसर रजिया सलीम ने तमाम मरहलों के बारे में बताया। उसके बाद मेट्रो वन न्यूज की टीम पहुंची एसएसपी ड्राइविंग लाइसेंस सलमान हुसैन के पास और उनसे खुसूसी बातचीत की। इस वक्त पूरे सिंध में कितनी लाइसेंस ब्रांचें जो हैं वो काम कर रही हैं? सलमान साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त पूरे सिंध में कितनी लाइसेंस ब्रांचेज हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपने ज़हमत फरमाई। और जैसा कि आपने इब्तदा में कुछ खदशात का इजहार किया कि यहाँ पर जो है वो माफिया काम कर रही है और एजेंट माफिया वगैरह, तो इससे पहले कि मैं अपनी ब्रांचेस के हवाले से बताऊँ, मैं आपके उन खदशात को दूर कर दूँ कि ये सब माजी की बातें हैं। शायद माजी में कभी ऐसा रहा हो कि एजेंट माफिया वगैरह, लेकिन गुज़श्ता कई सालों से मौजूदा आईजी साहब कि खुसूसी तवज्जो की वजह से लाइसेंस ब्रांचेस का माहौल यकसर तब्दील हो चुका है और आईजी साहब की हिदायत पर अब लाइसेंस ब्रांचेस पूरे सिंध में, हमारी 11 ब्रांचेस हैं पूरे सिंध में। 6 ब्रांचेस जो हैं वो कराची में काम कर रही हैं और 5 ब्रांचेस जो हैं वो इंटीरियर सिंध में। तो एक ही मोटिव है, एक ही मकसद है, एक ही हदफ है, एक ही टारगेट है कि हमें लोगों को फैसिलिटेट करना है। आईजी साहब का विज़न ये है कि लाइसेंस ब्रांच की जो पुलिसिंग है वो आम पुलिसिंग से हटकर और कन्वेंशनल जो हमारी रिवायती पुलिसिंग है उससे हटकर है। उनका कहना यह है कि हम एक तरीके से कोऑपरेटिव सेक्टर में काम कर रहे हैं। हम जो है अपनी प्रोडक्ट लॉन्च कर चुके हैं और उस प्रोडक्ट को हमें सेल करना है। गोया ये कि हम लाइसेंसेस जो हैं वो लोगों को, जो कस्टमर हैं हमारे, उनको हम एक तरीके से सेल कर रहे हैं। पहले उनका इम्तिहान होगा, पहले उनको जांचा जाएगा, उनकी एबिलिटी और क्रेडिबिलिटी चेक होगी और उसके बाद उन्हें लाइसेंस जारी किया जाएगा। तो वो जो माहौल था वो यकसर तब्दील हो चुका है और उसमें मुसलसल तब्दीली आ रही है, बेहतरी आ रही है। और अब ये कि बाकायदा तौर पे लोगों को यहाँ वेलकम किया जाता है, खुश अखलाक अमला है। और अमले के हवाले से मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि हमने, क्योंकि ख़वातीन के हवाले से ये तासुर आम है कि वो ज़्यादा बेहतर वर्कर साबित होती हैं, मेहनत से जांफशानी से काम करती हैं और उनकी मौजूदगी में जो है वो इदारे का माहौल भी डिसिप्लिन के हवाले से बेहतर हो जाता है। लिहाजा हमने जो हमारे काउंटर्स हैं जो लोगों को वेलकम करते हैं और फैसिलिटेट करने के लिए इब्तदाई तौर पर लोग उन्हीं काउंटर से रुजू करते हैं, उन काउंटर्स पर हमने हमारी जो नई ट्रेनिंग याफ्ता ख़वातीन थीं उनको हमने जो है उन काउंटर्स पर डिप्यूट किया है और उन काउंटर्स पे लोगों को जो है वेलकम करती हैं, उनको गाइड करती हैं और इस हवाले से उनकी बेहतर तौर पर रहनुमाई करती हैं। तो इस तब्दीली को लोगों ने पसंद किया है और ये कि यही सबब है कि लाइसेंसेस के इशूएंस और इजरा का काम जो है वो रोज़ बरोज़ जो है वो बढ़ रहा है। इसीलिए कि लोग एतमाद कर रहे हैं, आते हैं और हमारा अमला खुशदिली के साथ और इंतहाई मुस्तैदी के साथ उनकी खिदमत कर रहा है। सलमान साहब, ये बताइएगा कि यहाँ नाजमाबाद लाइसेंस ब्रांच में तो खुश अखलाक अमला भी है, तमाम चीज़ें भी हैं। दूसरी ब्रांचेस के बारे में शिकायत हैं कि लोगों को, शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, तो क्या ऐसी कोई शिकायत आपके पास आती हैं? देखें, शिकायत इस हवाले से तो है कि लोग कहते हैं कि हमें फ़ेल कर दिया
اور ہم گاڑی صحیح چلا رہے تھے، ٹیسٹ آپ کا مشکل ہے اور ہمیں فزیکل میں فیل کر دیا گیا، اس نوعیت کی شکایات تو ہیں، لیکن ان میں زیادہ تر شکایات جو ہیں وہ غلط فہمی پر مبنی ہوتی ہیں۔ اصل میں جب ٹیسٹ کے لیے کوئی آتا ہے تو تھوڑا سا ہم سب کا وہی مسئلہ ہے کہ ہم نفسیاتی طور پہ تھوڑا سا انڈر پریشر ہوتے ہیں۔ ٹیسٹ یا امتحان لفظی ایسا ہے کہ ہم تھوڑا سا اس میں پریشر میں آ جاتے ہیں۔ ایک شخص ہے وہ عام طور سے گاڑی چلا رہا ہے، اچھی گاڑی چلا لیتا ہے، لیکن جب اس کو یہ کہا جائے کہ آپ کا ٹیسٹ لیا جائے گا، آپ کا امتحان لیا جائے گا اور اس امتحان کے لیے کچھ کونز اس کے آس پاس رکھ دی جائیں کہ آپ کو ان کونز کے سرکمسٹینسز میں ود ان دی سرکمفرنس آف دیز کونز آپ کو گاڑی چلانی ہے، تو کچھ نفسیاتی اور کچھ وہ امتحان کے پریشر کی وجہ سے وہ گاڑی کون کو ہٹ کر دیتی ہے۔ تو اب اس میں کچھ غلط فہمیاں ہوتی ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں جی میں فیل نہیں تھا، مجھے کر دیا گیا اور میری آئی سائٹ 6/6 تھی انہوں نے، تو اس طرح کی غلط فہمیاں ہیں۔ کہیں شاید ہم سے بھی غلطی ہو جاتی ہو، ایسا نہیں ہے کہ ہم جو ہے ہر طریقے سے پاک باز ہیں اور ہم سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی، شاید عملے سے بھی کوئی غلطی ہو جاتی ہو، لیکن ہماری کوشش مسلسل اور متواتر یہی ہے کہ لوگوں کی جو ہے شکایات دور کی جائیں، اور یہی سبب ہے کہ اب ہم نے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے آن لائن ایشوئنس آف لائسنس بھی شروع کر دیا ہے۔ آن لائن کا سلسلہ یہ ہے، آن لائن کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اگر ہم آن لائن لائسنسز ایشو کر رہے ہیں تو اس میں کسی قسم کی کوئی چیک نہیں ہوگی، کوئی اسسمنٹ نہیں ہوگا۔ لرننگ لائسنس جو ہے اس کو ہم نے آن لائن کیا ہے، آن لائن اس کا سلسلہ شروع ہو گیا ایشوئنس کا، اور اب ہم دوسرے مرحلے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ وہ یہ ہوگا کہ جن لوگوں کو تجدید کرانی ہوتی ہے اپنے لائسنسز کی، رینیو کرانا ہوتا ہے، وہ بھی ہم آن لائن شروع کر رہے ہیں اور چند دن میں وہ کام کا آغاز ہو جائے گا۔ اس میں اصل پرابلم جو آتی ہے یا آئے گی وہ میڈیکل کے حوالے سے ہے، کیونکہ آئی ٹیسٹنگ جو ہے وہ اس کا لازمی فیچر ہے، تو وہ ہاسپٹل سے رابطے میں ہیں۔ ان ہاسپٹلس کا جو سرٹیفکیٹ ہوگا وہ جب کوئی اپلوڈ کر دے گا کوئی کینڈیڈیٹ اور لائسنس حاصل کرنے والا تو اس کو ہم کنسیڈر کریں گے۔ تو وہ مرحلہ بھی آخری مراحل میں ہے، انشاءاللہ وہ جلد جو ہے رینیول اور تجدید کا کام بھی آن لائن شروع ہو جائے گا۔ ہماری ڈی آئی جی صاحب ڈرائیونگ لائسنس برانچ کی آئی جی صاحب کے ویژن کی روشنی میں بھرپور کوشش یہ ہے کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کریں، اسی لیے آن لائن لائسنسنگ کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے۔ سلمان صاحب، یہ آن لائن لائسنس کا سلسلہ تو شروع کر دیا ہے، کچھ طریقہ بتائیں گے کہ لوگ کس طریقے سے اس کے ماضی میں ایک ایپ آئی تھی، لوگ اپائنٹمنٹ لیتے تھے، وہ ایپ جو ہے وہ ابھی جاری ہے یا نہیں ہے؟ اور دوسرا آن لائن کا بھی تھوڑا سا آپ سمجھائیں، اپنے جو شہری ہیں جو دیکھ رہے ہیں ناظرین، ان کو بتائیں کہ یہ آن لائن کا طریقہ کار کس طریقے سے وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ جی، آن لائن کا میں عرض کروں کہ وہ ایپ تو جو آپ گزشتہ جس کی بات کر رہے ہیں وہ تو اب نہیں ہے، ڈسکارڈ ہو گئی ہے، نئی ایپ ہم نے جاری کی ہے، اور اس حوالے سے ہم نے اخبارات میں بھی مشتہر کیا ہے، اور ہماری جو ڈرائیونگ لائسنسز برانچز ہیں ان میں تمام میں ہم نے اس کو ڈسپلے کیا ہے طریقہ کار، اور وہ ہم اخبارات کے ذریعے بھی مشتہر کر رہے ہیں۔ ہمارا جو ٹریفک کا چینل ہے اس پر بھی ہم اس کو پروپیگیٹ کر رہے ہیں، اس میں طریقہ کار باقاعدہ بتایا گیا ہے، اور صرف مطلب کمنٹری نہیں ہو رہی ہے، اس کو بتصویر بھی بتایا گیا، اس کی ویڈیوز بھی تیار کی گئی ہیں تاکہ لوگ جو ہیں اس کو دیکھ کر بھی سیکھ سکیں۔ بہت آسان سا طریقہ کار ہے وہ، اور اس تک طریقہ کار تک بالکل سہولت کے ساتھ رسائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ کراچی میں اس وقت ڈرائیونگ لائسنس کی 6 برانچز ہیں۔ سب سے زیادہ خوبصورتی ناظم آباد ڈرائیونگ لائسنس برانچ میں نظر آئی، جہاں اندر ہال میں جگہ جگہ بہترین پینافلیکس لگے ہوئے تھے، جبکہ باہر گراؤنڈ میں جہاں مٹی ہوتی تھی اور وہیں ٹیسٹ لیے جاتے تھے وہ بھی پکا کرا لیا گیا تھا۔ سب سے خوبصورتی کی بات یہ تھی کہ گراؤنڈ میں ہریالی تھی اور جا بجا درخت لگے ہوئے تھے، جس سے شہریوں کو خوشگوار ماحول کا احساس ہوتا ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس برانچ کی آپ نے صورتحال دیکھی، اور یہاں سے اب ایجنٹ مافیا کے خاتمے کے بعد شہری بآسانی آ کر اور سکون کے ساتھ اپنا لائسنس بنوا سکتے ہیں۔ کیمرامین ساجد انصاری کے ساتھ سمیر قریشی، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ میٹرو ون نیوز، ہر پل کی خبر۔